تصدق ہر ایک نوری بنا ہوا ہے بے شک بے شک نور احمد کا ہے تصدق ہر ایک نوری بنا ہوا ہے در نبی پر حسین آئے ہیں عرض کر دری نبی پر حسین آئے عرض کرنے سلام رخصت لپٹ لپٹ کر مزار سے اب نواسا نانا کارو رہا لپٹ لپٹ کر مزار سے اب نواسا نانا کارو رہا ہے اور رات شیر بطور خاص ہماری ساری نماز قربان اسے ایک سجدے کی عظمتوں پر ہماری ساری نماز قربان اسے ایک سجدے کی عظمتوں پر وہ سجدہ جو فاطمہ کے بیٹے نے کربلا میں ادا سبحان اللہ کے بیٹے اور رات قرآن عظیم کیا فرماتا ہے ان کے بارے میں قرآن کا فیصلہ کیا ہے سماعت فرمائیں ہے نوری ہی نور خاندان رسول کا ایک ایک بچہ واہ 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 بے شک بے شک اسی کا ترجمہ سرکار نے کیا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا ہے اہلِ نور تیرا سب گھرانہ نور کا ہے نوری نور خاندان رسول کا ایک ایک بچہ ہے نوری رسول کا ایک ایک بچہ طہارت اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے بے شک بے شک بے شک اہل بیت کی تو قرآن تصدیق کر رہا ہے نبی کا وہ لاڈلا نواسا کھڑا ہے میدان میں بھوکا پیاسا نبی کا وہ لاڈلا نواسا کھڑا ہے میدان میں بھوکا پیاسا وہ جس کا کوثر پہ ہے اجارہ اسی کا سوکھا ہوا گلا ہے وہ جس کا کوثر اور رات شیر خاص یزیدیوں کے پرے ہٹائے فرات پر وہ امام آئے یزیدیوں مگر یہ پانی پیئے تو کیسے خیال زینب کا آ گیا بے شک یہ پانی اور یہ
مقطع کا شعر بتاؤ جی خاص وقت والے. ایک بار مشرق کہہ دیں یا رسول اللہ حسین کا نام اور ماتم نہیں یہ اہل سنن کا شیوا. حسین کا نام اور ماتم نہیں اہل سنن کا شیوا. شہید مرتے نہیں ہے نظمی قرآن اعلان کر رہا. واہ واہ بے شک بے شک. ایک بار اور اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.